مسلسل بھارت باس نہ آیا، پہلے ذہنی مریض نوجوان کو فائرنگ کر کے زخمی کر دیا، پھر اسے اٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے اور واویلا شروع کر دیا کہ پاکستان سے دہشت گرد انڈیا میں داخل ہو چکا ہے۔ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں رانا علی رضا کی اس رپورٹ میں۔ سرحدی گاؤں بولیا کوٹھے کا رہائشی 28 سالہ محمد فاروق جو شوکت علی کا بیٹا ہے اور ذہنی مریض ہے، یوں ہی چلتے پھرتے پاکستان اور انڈیا کی بارڈر لائن کے پاس پہنچ گیا تو بھارتی سیکیورٹی فورس کے جوانوں نے اسے۔ لاہور پریس کلب کے سامنے اس وقت بڑی تعداد میں شہریوں کے ذاتی مکان پر بغیر کسی نوٹس کے آپریشن پر شہری سراپا احتجاج ہیں۔ اسی پر مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ لاہور عبید خان سے۔ عبید خان، بتائیے گا شہریوں کا کیا کہنا ہے؟ ہاں جی بالکل، میں اس وقت